ہم اپنے ملک ہم عمران خان کے لیے یہاں پر آئے ہیں. ہم لوگ بھکاری نہیں ہیں, ہم بھکاریوں کے حکمران نہیں قبول کر سکتے. وہ خود بھکاری ہیں اور ہم ہی کہتے ہیں ہم بھکاری ہیں, خود اربوں کے مالک بن کے بیٹھے ہیں اور ہم بھکاری ہیں, ہم بھکاری نہیں ہیں. ہمیں عمران خان واپس چاہیے, ہم بھی نہیں ان کے ان کو حکمران. ڈیزل ہمارا صدر بنے گا, ہمیں شرم آئے گی کہ سب کو کہتے کہ ڈیزل ہمارا صدر ہے.
ہیں۔